तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। दाऊद ने अपनी गलतियों से कैसे सीखा और जैसे शरीयत की किताब में हुक्म है सही तरीके से खुदा के अहद के संदूक को यरूशलेम वापस कैसे लाया। वो जगह कहाँ है जहाँ अहद का संदूक रखा गया और बाद में हैकल तामीर की गई। साउल की बेटी दाऊद की बीवी मीकल ने वापस लाने पर दाऊद को अहद के संदूक के आगे नाचते कूदते देखकर हकीर जाना। उसने अपने दिल में उसको हकीर जाना। इस वाक़े पर खुदावंद और दाऊद का क्या रद्द अमल था। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम पुराने अहदनामे के मुताले में पहली तवारीख की किताब के 15वें और 16वें बाब तक पहुँच चुके हैं। आज के प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहूँगा। भाई इसाक खुशामदीद। बहुत शुक्रिया डॉक्टर इसाम खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर इसाम, जैसे कि 15वें बाब में अहद का संदूक यरूशलेम लाया गया और हमने जाना कि अहद के संदूक को लाने की एक और कोशिश की गई थी, लेकिन वो गलत थी और वो अहद के संदूक से गलत तौर से पेश आए। लिहाजा बताइए कि क्या गलत हुआ और अहद के संदूक के मामले में इस बाब में वो क्या दुरुस्त करेंगे। मैं कहूँगा कि यकीनन दाऊद ने सबक हासिल किया, लेकिन इसकी कीमत भारी थी और खुशी के दौरान खुदावंद किसी पर टूट पड़ा और वो मारा गया। इस सबक की कीमत भारी थी और इसके बाद उसने वजूहात तलाश की कि क्या हुआ। उसे एहसास हुआ कि कुछ गलत था। और दूसरी चीज, सैमुअल के 6 बाब में हम पढ़ते हैं कि खुदावंद ने जाती उबैदिया अदूम के घराने को बरकत दी क्योंकि अहद का संदूक उसके घर पर था। और बाइबल बताती है कि दाऊद ने ये सुना तो उसने खुदा के संदूक को वापस लाने का सोचा। उसने 2 बातें समझी, जो हुक्म दिया गया था उससे दूरी और जिंदगी में खुदा की हजूरी बरकत। जो हुक्म दिया गया था उससे दूरी बहुत महंगी पड़ी। सही, महंगी मतलब पड़ी। जो हुक्म दिया गया मतलब कि उसके लिए खुदा की खुदा का हदायत, कलाम और वो क्या कहता है। सही। और दूसरी चीज उसने महसूस किया कि खुदा की हजूरी बरकत बख्शती है। उसने जाती उबैद दोम के घराने को बरकत दी। तो अहद का संदूक वहां मुख्तसर वक्त यानी कि 3 माह तक रहा और फिर वो उसे वापस ले आया। पर चूंकि वो सबक सीख चुका था इसलिए वो उसे इस मर्तबा सही तौर पर वापस ले आया। और लिखा है कि खुदा के संदूक के लिए एक जगह तैयार करके उसके लिए एक खैमा खड़ा किया। वो जानता था कि अहद के संदूक को खैमा में होना चाहिए, सो वो उसको खैमा में रखेगा। और फिर इसके बाद जैसा कि उसने 13वें बाब में कहा कि उसने उन सरदारों से सुलह की जो हजार पर थे, इससे मुख्तलिफ क्या है। और उन्हें कहा अगर तुम्हें अच्छा लगे। उसने इस मर्तबा उनसे सलाह नहीं की क्योंकि जब बाइबल में हुक्म मौजूद है तो फिर हमें सलाह मशवरे की जरूरत नहीं कि क्या हमें ऐसा करना चाहिए या हमें वैसा करना चाहिए। तब दाऊद ने कहा कि लावियों के सिवा किसी को खुदा के संदूक को उठाना नहीं चाहिए। और यह बहुत अहम था क्योंकि पिछली मर्तबा सब इसमें शरीक हुए थे। तो अज़ा ने अपना हाथ बढ़ाया कि अहद के संदूक को थामे। सब लोग अहद के संदूक के बहुत करीब थे। सो दाऊद ने समझा कि लोगों को ऐसा होना चाहिए। हाँ, सब लोग अहद के संदूक के साथ होंगे, पर वो जो अहद का संदूक उठाए वो लावी हों और वो सिर्फ कहात के घराने में से, वो जो हारून के घराने में से हों। और फिर इसके बाद आखिर में उसने 13वीं आयत में लावियों से कहा क्योंकि जब तुमने
پہلی بار اسے اٹھایا تو خداوند ہمارا خدا ہم پر ٹوٹ پڑا، کیونکہ ہم آئین کے مطابق اس کے طالب نہیں ہوئے تھے۔ اس نے دیکھا کہ بائبل کیا فرماتی ہے اور کسی سے پوچھے بغیر رہنما کا کردار ادا کیا، لیکن ایک رہنما کے طور پر اس نے ہدایت دی۔ انہیں چنا کہ خدا کے صندوق کو اٹھائیں اور ہمیشہ اس کی خدمت کریں۔ پھر اس نے تمام اسرائیل کو جمع کیا تاکہ خداوند کے صندوق کو لائیں، لیکن اس بار اس نے اس کو درست طور سے کیا اور لاویوں نے اس سے اپنے کندھوں پر اٹھایا اور اسے اس خیمہ میں رکھا جو اس کے لیے کھڑا کیا گیا تھا، اور دوبارہ وہ اسے بڑی خوشی کے ساتھ لائے اور بہت ساری قربانیاں گزرانی جیسے پہلی مرتبہ کیں۔ بھائی اسحاق، ہم نے بھائی اسام کی بات سے جانا کہ جیسے موسیٰ نے حکم کیا تھا، لاویوں نے خدا کے صندوق کو چوبوں سے اپنے کندھوں پر اٹھا لیا۔ انہوں نے اپنی غلطی سے سیکھا اور عہد کے صندوق کو بائبل کے مطابق اٹھایا جیسے خداوند نے حکم دیا تھا۔ انہوں نے عہد کے صندوق کو کہاں رکھا اور کیسے جشن منایا؟ جگہ کے حوالے سے دوسرے تواریخ کے 3 باب سے ہم جانتے ہیں کہ عہد کے صندوق کو کہاں رکھا گیا، اور سلیمان یروشلم میں کوہ موریہ پر، جہاں اس کے باپ داؤد نے روایت دیکھی، اسی جگہ جسے داؤد نے تیاری کر کے مقرر کیا، یعنی ارنان یبوسی کے خلیان میں خداوند کا گھر بنائے۔ خصوصاً کوہ موریہ کیوں؟ دراصل یہ ہمیں پیدائش اس کے 22ویں باب میں یاد دلاتا ہے، جب خداوند نے ابراہیم سے کہا کہ اپنے اکلوتے بیٹے اسحاق کو دے، اس کی سوکھنی قربانی کے طور پر دے، کسی بھی جگہ نہیں بلکہ اسی جگہ جو خداوند نے مقرر کی ہے، اور یہ جگہ کوہ موریہ تھی۔ اور لفظ موریہ کے 2 معنی ہیں اور دونوں معنی ایک ہی خیال پیش کرتے ہیں۔ دیکھا جائے تو پہلے کے معنی ہیں خداوند کی کڑواہٹ، اور دراصل خداوند کی کڑواہٹ صلیب کی منزل سے جڑی ہوئی ہے جی، اور پیدائش 22 باب میں یہی مرکزی خیال ہے، اور اسی جگہ جہاں عہد کا صندوق رکھا گیا، اور وہ منظر پیش کرتا ہے جو مسیح مستقبل میں کرنے کو تھا۔ دوسرا معنی موریہ کی معنی خدا کا چنا ہوا، وہ جگہ جسے خدا نے چنا، اور دراصل صلیب وہ واحد جگہ نہیں جو خدا نے چنی کہ پاک اور راست باز خدا اور ناراست انسان کی ملاقات ہو ایک ساتھ، اور کائنات میں اور ایسی کوئی بھی جگہ نہیں ہے، اور کسی دوسرے کے وسیلے سے نجات نہیں، اور کسی دوسرے کے وسیلہ سے نجات نہیں، لیکن خداوند کے گرد ایمانداروں کے جمع ہونے میں بھی مرکز مسیح ہے، کیونکہ جہاں 2 یا 3 میرے نام سے اکٹھے ہوں گے، میں ان کے درمیان موجود ہوں، میں ان کے بیچ موجود ہوں۔ متی اس کے 18ویں باب کی 20ویں آیت۔ بھائی آیاد، عام فضا خوشی سے پر تھی، عہد کا صندوق اپنی جگہ آیا اور وہ خوشی سے جڑا رہا، اور یہ 2 اکٹھے زبور میں واضح ہے۔ میں بس ان کی نشاندہی کروں گا۔ زبور 132، اور یہ زبور عہد کا صندوق اپنی جگہ پر آنے کے متعلق بات کرتا ہے، جب اس نے کہا اے خداوند داؤد کی خاطر اس کی سب مصیبتوں کو یاد کر۔ پھر اس نے کہا جب تک خداوند کے لیے کوئی جگہ اور یعقوب کے قادر کے لیے مسکن نہ ہو۔ دیکھو، ہم نے اس کی خبر افرتہ میں سنی، ہمیں یہ جنگل کے میدان میں ملی، جسے ہم نے دیکھا یہ کریت یریم تھا۔ ہم اس کے مسکنوں میں داخل ہوں گے، ہم اس کے پاؤں کی چوکی کے سامنے سجدہ کریں گے۔ 8ویں آیت میں لکھا ہے اٹھ اے خداوند، اپنی آرام گاہ میں داخل ہو، تو اور تیری قدرت کا صندوق تیرے کاہن صداقت سے مبلس ہو۔ عہد کا صندوق 132 زبور میں اپنی جگہ پر آیا، جیسے یہ وجہ اور اس کا نتیجہ ہو۔ عہد کا صندوق اپنی جگہ آیا۔ کیسی اچھی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہے۔ اگر خداوند میرے دل میں اپنی جگہ لے تو کتنی برکت ہے، اور اگر خداوند ہماری جماعت اور کلیسیا میں اپنی جگہ لے تو کتنی زیادہ برکت ہے۔ اب میں چند آیات پڑھنا چاہوں گا، پھر ہم ایک وقفہ لیں گے اور مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ 25ویں آیت سے، سو داؤد اور اسرائیل کے بزرگ اور ہزاروں کے سردار روانہ ہوئے کہ خداوند کے عہد کے صندوق کو عبید ادوم کے گھر سے خوشی مناتے ہوئے لائیں، اور ایسا ہوا کہ جب خدا نے ان لاویوں کی جو خداوند کے عہد کے صندوق کو اٹھائے ہوئے تھے مدد کی، تو انہوں نے 7 بیل اور 7 مینڈھے قربان کیے۔ اور داؤد اور سب لاوی جو صندوق کو اٹھائے ہوئے تھے، اور گانے والے اور گانے والوں کے 7 کنانیہ جو گانے میں استاد تھا، کتانی پہرانوں سے ملبس تھے، اور داؤد کتان کا افود بھی پہنے تھا۔ یوں سب اسرائیلی نعرہ مارتے اور نرسنگوں اور تریہوں اور جھانجروں کی آواز کے ساتھ ستار اور بربت کو زور سے بجاتے ہوئے خداوند کے عہد کے صندوق کو لائے۔ اور ایسا ہوا کہ جب خداوند کے عہد کا صندوق داؤد کے شہر میں پہنچا، تو ساؤل کی بیٹی میکل نے کھڑکی میں سے جھانک کر داؤد بادشاہ کو خوب ناچتے کودتے دیکھا، اور اس نے اپنے دل میں اس کو حقیر جانا۔ ہم یہاں پر
ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خوش آمدید۔ آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال کیجیے۔ 15ویں باب کی 25ویں اور 26ویں آیت میں لکھا ہے، سو داؤد اور اسرائیل کے بزرگ اور ہزاروں کے سردار روانہ ہوئے کہ خدا ان کے عہد کے صندوق کو عبید ادوم کے گھر سے خوشی مناتے ہوئے لائے، اور ایسا ہوا کہ جب خدا نے ان لاویوں کی جو خدا ان کے عہد کے صندوق کو اٹھائے ہوئے تھے مدد کی، تو انہوں نے 7 بیل اور 7 مینڈھے قربان کیے۔ تو میرا آپ سے سوال یہ ہے، کیا صندوق اس قدر بھاری تھا؟ خدا نے ان لاویوں کی مدد کی جو خدا ان کے عہد کے صندوق کو اٹھائے ہوئے تھے، کیا صندوق اس قدر بھاری تھا؟ اس کے بہت سے معنی ہیں، ایسا ممکن نہیں کہ وہ بہت زیادہ بھاری تھا۔ اگر وہ بھاری تھا تو بہت سے لاوی تھے، اور جب خداوند نے کہا کہ اسے چوبوں سے اٹھایا جائے تو وہ اس کا وزن جانتا تھا، اور وہ اس کو بیابان میں اٹھا کر چلتے تھے، بیابان میں، اور وہ ایک لمبا سفر تھا، اور ایسا ممکن نہیں کہ خدا نے ان کی مدد اس لیے کی کیونکہ وہ وزنی تھا، بلکہ میرا خیال ہے کہ خدا ان کو واپس ان کے حواس میں لے آیا تھا، کیونکہ اس وقت سے پہلے وہ بدحواس تھے، اسے درست طور سے کریں۔ یہ خدا ان کی طرف سے مدد تھی جو مجھ سے صحیح کام کرواتا ہے اور میرے حواس واپس لوٹاتا ہے۔ اور دوسری چیز ذہنی مدد، اور اس فضا اور اس شاندار جشن میں ان کو ذہنی مدد کی ضرورت تھی، اس کے لیے جسمانی مدد نہیں چاہیے تھی۔ اور میں کہوں گا کہ تیسری چیز میرا خیال ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ خدا کی حضوری میں انسان محسوس کرتا ہے کہ وہ خدا کے بغیر سادہ سا کام بھی نہیں کر سکتا۔ بالکل صحیح۔ اور ایک خوبصورت آیت مجھے یاد ہے جو یوحنا کے 15ویں باب کی 5ویں آیت ہے، لکھا ہے، تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں، مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ بھی نہیں کر سکتے، ایک سادہ سی چیز بھی۔ اور یہاں پر میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ وہ بھی اس سے کئی دہائیوں سے بیابان میں کرتے آ رہے تھے۔ تو کیا مجھے نئی مدد کی ضرورت ہے؟ جی ہاں، مجھے روزانہ مدد کی ضرورت ہے، کیونکہ خداوند سے جدا ہو کر میں کچھ نہیں کر سکتا۔ لیکن میری بات کا یہاں پر یہ مطلب ہے کہ خداوند کی مدد کے معنی میرے حواس کو بحال کرنا ہے۔ یہ کوئی عام بات نہیں کہ میں درست سمت کو مڑوں۔ جب میں گناہ کرتا ہوں تو مجھے صحیح سمت میں جانے کی ضرورت ہے۔ اور دوسری طرف اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ وہ 3 مہینے پہلے ہونے والے واقعے کے بعد بہت ڈر گئے تھے، کیونکہ جب کسی نے عہد کے صندوق کو چھوا تو وہ مر گیا۔ ان پر ذہنی دباؤ بھی موجود تھا، ان پر ذہنی دباؤ تھا، تو ان کو اس منظر کو بھولنے کے لیے مدد کی ضرورت تھی۔ صحیح۔ بھائی اسحاق، داؤد بہت خوش تھا اور عہد کے صندوق کے آگے ناچ رہا تھا۔ تو ساؤل کی بیٹی میکل نے کھڑکی میں سے جھانک کر داؤد بادشاہ کو خوب ناچتے کودتے دیکھا، اور اس نے اپنے دل میں اس کو حقیر جانا۔ شاید کوئی کہہ بھی سکتا ہے کہ اسے یہ کرنے کا حق تھا، کیونکہ وہ بادشاہ تھا اور اسے عام لوگوں کی طرح عہد کے صندوق کے سامنے ناچنا نہیں چاہیے تھا۔ آپ کیا کہیں گے؟ دراصل پہلے اس نے اپنا شاہی لباس اتارا اور پھر کتانی پیرہن سے مبلس ہوا، جسے اس نے عہد کے صندوق کا خادم ہونا چنا یا اس کا غلام، جیسے وہ کہنا چاہتا ہو کہ جب خدا کا جلال منظر عام پر آتا ہے تو ہر انسان کا جلال جاتا رہتا ہے۔ اور داؤد کے دل میں یہی تھا، اس نے لوگوں کے سامنے کردار کے متعلق نہیں سوچا، بلکہ اس نے خوشی منائی اور ہر وہ ممکن طریقے سے اپنی خوشی کا اظہار کر رہا تھا، جیسے پرانے عہد نامہ کے وقت میں خوشی ظاہر کرنے کے جو طریقے جانے جاتے تھے۔ میکل کے حوالے سے یہ واضح ہے کہ اس لیے کہ خدا اور اس کے معلومات کی وہ فقط نہ تھی جیسی داؤد کے لیے تھی، اس لیے وہ محض اپنے بادشاہ کے کردار، اپنے شوہر کی پرواہ کرتی تھی کہ کیسے یہ حرکات اس کی عزت میں کمی لائیں گے، لیکن اسے خداوند کے صندوق اور اس غیر معمولی جشن اور خداوند کی خوشی اور لوگوں کے درمیان اس کی موجودگی کی کوئی پرواہ نہیں۔ وہ داؤد کے لیے نہیں بلکہ اپنے لیے خوفزدہ تھی۔ اگر لوگوں کی نظر میں داؤد حقیر ہوا تو اس کے نتیجے میں لوگ اسے بھی حقیر جانیں گے۔ ملکہ ہوتے ہوئے ڈاکٹر اسام 16ویں باب میں لکھا ہے، اور وہ خدا کے صندوق کو لے آئے اور اسے اس خیمے کے بیچ میں جو داؤد نے اس کے لیے کھڑا کیا تھا رکھا، اور سوختنی قربانیاں اور سلامتی کی قربانیاں خدا کے حضور چڑھائیں۔ عہد کا صندوق رکھنے کے بعد انہوں نے قربانیاں چڑھائیں۔ سوختنی اور سلامتی کی قربانی 2 قسم کی قربانیوں کا ذکر ہے۔
ہمیں قربانی کے متعلق اور سوختنی قربانی اور سلامتی کی قربانی کے متعلق بتائیے۔ دیکھیں، میں کہنا چاہوں گا کہ پرانے عہد نامے میں 4 قسم کی قربانیاں چڑھائی جاتی تھیں، اور یہ عید فصح کی قربانیوں سے بالکل مختلف تھیں۔ یہ 4 قسم کی قربانیاں تھیں: سوختنی قربانی، سلامتی کی قربانی، خطا کی قربانی اور جرم کی قربانی، اور آخری 2 کا تعلق خطا اور انسان کی خطاؤں سے ہے۔ خطا اور جرم کی قربانی۔ سوختنی قربانی مسیح کی قربانی میں خدا کی تعظیم کو ظاہر کرتی ہے۔ خدا کے نزدیک مسیح کی قربانی کی وقت، یہ قربانی مکمل طور پر خدا کے سامنے چڑھائی جاتی تھی، اور واحد جو مسیح کے اس عمل کی اہمیت کی تعریف کر سکتا ہے، واحد جو ایسا کر سکتا ہے، وہ خدا ہے۔ خدا۔ اور ساتھ ہی میں کہنا چاہوں گا کہ سلامتی کی قربانی شکر گزاری کی قربانی ہے، اور اس میں ایک قسم کا حصہ ہے کیونکہ اس میں سے سب وہ جو کھاتے قربانی تھے۔ چڑھاتا ہے، اور ہارون اور اس کے بیٹے اور خدا کا بھی حصہ جی ہوتا ہے۔ بالکل، اور یہاں اس نے 2 قسم کی قربانیاں چڑھائیں جن کا تعلق خدا ہم سے ہے۔ ناظرین کو یاد دلا دیں کہ قربانیوں کی جن 4 اقسام کے بارے میں بات ہوئی، ان کا ذکر احبار کی کتاب احبار میں کی موجود کتاب ہے۔ کے آغاز میں، جی، پہلے اور دوسرے باب میں۔ بالکل، پہلے باب سے لے کر 5ویں باب تک، صحیح۔ اور وہ ایک شاندار جشن تھا۔ دراصل وہ عبادت سے بھرپور تھا جو کہ انسانوں کو ان کے گناہ بھلا دیتا ہے، اور ایک چیز جو اسے یاد ہوتی ہے وہ خدا کے سامنے مسیح کی اہمیت ہے۔ سو یہاں داؤد نے وہ قربانی چڑھائی جو خدا کی تعریف کو ظاہر کرتی ہے۔ خدا آسمان سے دیکھ رہا تھا، اور وہ انسان یا گناہوں کی معافی کی وجہ سے خوش نہیں تھا، کیونکہ بس انسان مسیح کو عزت بخشتا ہے اور خود کو مکمل طور پر بھول جاتا ہے، اور وہ جس کے اندر شکر گزاری کے احساسات ہیں، اس سب کے لیے جو اسے خداوند سے ملا، شکر گزاری کی قربانی چڑھاتا ہے، اور باپ اور بیٹے کے ساتھ رفاقت رکھتا ہے، اور پھر وہ سلامتی کی قربانی چڑھاتا ہے۔ یہاں انہیں عہد کے صندوق اور خداوند کی خوشی کی پرواہ تھی، اور جیسا کہ ہم اس حوالے سے آیت کو پڑھیں تو یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کو بے ترتیبی سے نہیں لکھا گیا، اور میرا خیال ہے کہ روح تب سب سے زیادہ مطمئن اور سیر ہوگی جب مسیح کے اعمال کی تعریف ہو، نہ کہ اپنے گناہوں کی پرواہ کرنے سے۔ اور جب داؤد سوختنی قربانی اور سلامتی کی قربانی چڑھا چکا تو اس نے خدا کے نام سے لوگوں کو برکت دی، اور اس نے سب اسرائیلی لوگوں کو، کیا مرد کیا عورت، ایک ایک روٹی اور ایک ایک ٹکڑا گوشت اور کشمش کی ایک ایک ٹکیا دی۔ اور اس سے ہم یہ سمجھ پاتے ہیں کہ جب خداوند مطمئن ہو تو ہم اچھی چیزوں سے لبریز ہوتے ہیں۔ داؤد نے سب لوگوں کو بانٹا، اور سب لوگوں نے کھایا، اور سب نے خوشی منائی۔ اور یہی نہیں، ہم 6 آیت میں یہ بھی دیکھتے ہیں، اور بنایا اور یحزیل کاہن سدا ترہویوں کے ساتھ خداوند کے عہد کے صندوق کے آگے رہا۔ یہ گواہی ہے۔ علامتی پہلو سے ان معاملات کی ترتیب شاندار ہے۔ سوختنی قربانی اور سلامتی کی قربانی سے خدا مطمئن ہوا، پھر سب لوگ مطمئن ہوئے، پھر سب لوگوں نے خوشی کے نعرے مارے، اور پھر ترہیاں آئیں جو گواہی کی طرف اشارہ کرتی ہیں، اور جب خدا اور لوگ مطمئن ہوں تو گواہی خود بخود اپنی بہتر حالت میں ظاہر ہوتی ہے۔ جی صحیح۔ ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر کچھ آیات کی تلاوت کریں گے اور مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ عزیز ناظرین، ہم پہلی تواریخ کی کتاب کے 16ویں باب کو جاری رکھتے ہوئے آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں، اور اب میں 7ویں آیت سے تلاوت کرنا چاہوں گا۔ پہلے اسی دن داؤد نے یہ ٹھہرایا کہ خداوند کا شکر آصف اور اس کے بھائی بجا لایا کرے۔ خداوند کی شکر گزاری کرو، اس سے دعا کرو، قوموں کے درمیان اس کے کاموں کا اشتہار دو، اس کے حضور گاؤ، اس کی مدح سرائی کرو، اس کے سب عجیب کاموں کا چرچا کرو، اس کے پاک نام پر فخر کرو۔ جو خداوند کے طالب ہیں ان کا دل خوش رہے۔ تم خداوند اور اس کی قوت کے طالب ہو، تم سدا اس کے دیدار کے طالب رہو۔ تم اس کے عجیب کاموں کو جو اس نے کیے اور اس کے معجزوں اور اس کے آئین کو یاد رکھو۔ اے اس کے بندہ اسرائیل کی نسل، اے بنی یعقوب جو اس کے برگزیدہ ہو۔ وہ خداوند ہمارا خدا ہے، تمام روئے زمین پر اس کے آئین ہیں۔ سدا اس کے عہد کو یاد رکھو، اور 1000 پشتوں تک اس کے کلام کو جو اس نے فرمایا، اسی عہد کو جو اس نے ابراہیم سے باندھا، اور اس قسم کو جو اس نے اسحاق سے کھائی، جسے اس نے یعقوب کے لیے اور اسرائیل کے لیے ابدی عہد کے طور پر قائم کیا۔ یہ کہہ کر میں کنعان کا ملک تجھ کو دوں گا، وہ تمہارا موروثی حصہ ہوگا۔ اس وقت تم شمار میں تھوڑے تھے، بلکہ
बहुत ही थोड़े और मुल्क में परदेसी थे। वो एक कौम से दूसरी कौम में और एक मुमलिकत से दूसरी मुमलिकत में फिरते रहे। उसने किसी शख्स को उन पर जुल्म करने ना दिया, बल्कि उनकी खातिर बादशाहों को तंबीह की कि तुम मेरे ममसूओं को ना छुओ और मेरे नबियों को ना सताओ। ऐ सब अहले ज़मीन, खुदा उनके हजूर गाओ, रोज़ बरोज़ उसकी निजात की बशारत दो। कौमों में उसके जलाल का, सब लोगों में उसके अजायब का बयान करो, क्योंकि खुदावन बुजुर्ग और निहायत सताइश के लायक है। वो सब माबूदों से ज्यादा मुहीब है। अब हम अपने मेहमानों की तरफ बढ़ेंगे और जानेंगे उनका सवाल। हमें इस गीत में खुदावंद की बयान करदा खसूसियात की वजाहत चाहिए। ये गीत बहुत मर्तबा खुदा की तरफ इशारा करता है। हम इस गीत के जरिए खुदा की खसूसियत जानना चाहेंगे। ये गीत खुदा की खसूसियत से भरा हुआ है, जो हमें बुलाता है कि खुदा की तरफ आ खड़े हों और उसके गवाह हों और कहें कि खुदावंद सही है, कि हमारा खुदा हकीकी जिंदा खुदा है। और यही वो आखिरी चीज़ थी जो डॉक्टर आसाम ने पिछले हिस्से में कही थी, और यहाँ ये हवाला 8वीं आयत में इसी चीज़ से शुरू होता है। खुदावंद की शुक्र गुजारी करो, उससे दुआ करो, यानी हमें उसके नाम को पुकारना चाहिए और उसकी अहमियत का ऐलान करना चाहिए और अपने ताल्लुकात और अपनी वफादारी का ऐलान उस शख्स से करें। फिर कलाम उस खुदा के मुतालिक बहुत शानदार अल्फाज फरमाता है, और उसके काम और उसके अजीब काम, उसके पाक नाम पर फख्र करो। खुदावंद की पाकीज़गी, जो खुदावंद के तालिब हैं उनका दिल खुश रहे। खुदावंद के दीदार के तालिब रहो। खुदावंद सुनता है जो उसके तालिब रहते हैं, तो खुदावंद सुनता है। तो फिर वो खुदावंद की कुव्वत के मुतालिक बात करता है। फिर वो 14वीं आयत में खुदा की आइन के मुतालिक बात करता है। तमाम रोए जमीन पर उसके आइन है और उसका इख्तियार। सदा उसके अहद को याद रखो। यहाँ हम खुदा के वादों में उसकी ईमानदारी को देखते हैं। दरअसल ये खूबसूरत हिस्सा है 396, 105 और 106 ज़बूर से लिया गया है। भाई आयात काबिल जिक्र चीज ये है कि जब उन्होंने उन मज़ामीर से हवाला लिया, उन्होंने खुशी के हिस्से से खुदा की खसूसियात से जुड़े हुए हैं। मैं जानना चाहूंगा, क्या ये उनके झुकाव के मुताबिक था? ये वाजिया है। रूहुल कुद्स की रहनुमाई, रूहुल कुद्स की रहनुमाई आए एक चीज पर मुत्तफिक हों। जब अहद का संदूक अपनी जगह गया तो उसके गिर्द सब कुछ ठीक हो गया। जैसा कि हमने कहा कि ये लोगों के दरमियान खुदा की मौजूदगी का अक्स था, और आज भी वही चीज है। जब खुदावंद कलीसिया में और उसकी जमायत में अपनी जगह ले ले, तो आप देखेंगे कि परस्तिश का वक्त और ईमानदारों के दिमाग में इंसान को नहीं बल्कि खुदा को जलाल और ताजीम देने के लिए इत्तफाक है। परस्तिश के माहौल में एक इंसान अपने सब बुरे कामों को भूल जाएगा। दरअसल इंसान में खुद से कुछ भलाई मौजूद नहीं है। डॉक्टर एसाम, इस हिस्से में लोगों के साथ खुदा के कामों और खुदा की खसूसियात पर आपकी क्या राय होगी? देखें, मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि तरबियत बहुत ज़रूरी है, और पहले वो खुदा में मसरूर होंगे और फिर 12वीं आयत में तुम उसके अजीब कामों को जो उसने किए याद रखो। वो उसमें मसरूर होंगे कि उस अजीम खुदा ने उनके लिए क्या क्या किया। और तीसरी चीज, सदा उसके अहद को याद रखो। और फिर मैं ये कहना चाहूँगा, अपने अहद को पूरा करने में खुदा की वफादारी शानदार चीज ये है कि जब उसने अब्राहम, इसहाक और याकूब के साथ खुदा की वफादारी की बात की, तो उसने बड़े वाज़े अल्फाज में कहा वो अबदी अहद है। जैसे वो कहना चाहते थे कि हम जानते हैं कि हम इतने सालों बाद यहाँ क्यों लौटे, खुदा के अहद की पुख्तगी की वजह से जो बदलता नहीं, और अगर यह हमारी जिंदगियों पर मुनहसर होता तो हम वापस ना आ पाते। पर ये एक बार फिर खुदा के जलाल का ज़हूर है, जैसा कि हमने इन किताबों के मुताले के दौरान पिछली साथ में कहा। मेरा दूसरा मुशाहिदा 8वीं आयत है। लिखा है कि उसने पहले उन्हें कहा उससे दुआ करो, खुदा के नाम को बड़ी अहमियत दो, और फिर कौमों के दरमियान उसके कामों का इश्तिहार दो, जैसे कि वो देखे। मैं यहाँ पर कहूँगा, वो ये कहना चाहता था कि उसका नाम लेने के बाद वो खुदा के कामों को दूसरों को बताने लायक होंगे, उसके काम। फिर हम पढ़ते हैं कि उसके सब अजीब कामों का चर्चा करो, मतलब आपस में उसके मुतालिक बात करो। तो बस उसको सोचो और फिर उसके कामों का इश्तिहार दो, उसके कामों का दूसरों को इश्तिहार दो, कामों का चर्चा दूसरों में करो। तो उसने उसके कामों को दूसरों को बताने के लिए कहा। लेकिन आप उसके लोग होते हुए आपस में बात करें, आपकी गुफ्तगू आपके समाजी वक्त का मौजू अजीम खुदा के मुतालिक हो। बहुत ही खूबसूरत अल्फाज। खुदा आप दोनों को बहुत बरकत दे। अब जानते हैं कि मेहमानों ने आज क्या सीखा। अहद के संदूक को सही तरीके से लाने के लिए दाऊद ने क्या किया।
दाऊद ने अपनी पिछली गलती से 2 चीज़ें सीखी। उसको मालूम था कि खुदा के हुक्म से दूर होने की कीमत बहुत भारी है, और वो ये भी जानता था कि खुदा की हजूरी को बहाल करने में बरकत है। जैसे खुदा ने ओबेद के घराने को बरकत दी, इसलिए वो उसको दोबारा लाया, लेकिन सही तरीके से। तो वो उस तरफ मुड़ा जो बाइबल में लिखा है, और रहनुमा के तौर पर किसी से सलाह ना की, क्योंकि जब किसी मखसूस मामला के हवाला से बाइबल में अबारत मौजूद हो तो सलाह की कोई ज़रूरत नहीं। सो उसने एक खैमा खड़ा किया, और जैसा बाइबल मुकद्दस में लिखा है, लावियों ने अहद का संदूक उठाया और उसने कुर्बानियाँ चढ़ाई। पहली बार की तरह खुशी थी। जब दाऊद खुदावंद के संदूक के आगे नाच रहा था, तो बताइए मीकल का उसको हकीर जानना किस कदर दुरुस्त था। मीकल की सोच दुरुस्त नहीं थी। उसको ज़हरी वज़ा कत्ल की ज़्यादा परवाह थी, और ये कि उसके नज़रिया में शौहर को मोतबर और बावकार ज़ाहिर होना चाहिए, और ये उसके दिल में गरूर की किस्म थी। इसके बरक्स दाऊद खुदावंद के संदूक की वजह से खुश था। वो खुदा की हजूरी की बदौलत खुश था, और उसने पुराने अहदनामा के आम तरीके से अपनी खुशी का इजहार किया। सो उसने अपना शाही लिबास उतारा और कतानी पैराहिन पहना, ताकि अहद के संदूक के खादिम के तौर पर अपनी आजिज़ी का ऐलान करे। तो राय में ये फ़र्क उसको ये हक नहीं देता कि दाऊद को यूं हकीर जाने। बहुत शुक्रिया, खुदा आपको बरकत दे। आप दोनों का भी शुक्रिया। आपसे अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। नाजरीन, जैसा हमने सीखा कि जब अहद का संदूक जो खुदा की हजूरी को जाहिर करता था सही तौर से वापस आया और उसकी मुनासिब जगह पर रखा गया, और जब कुर्बानियां जो सलीब पर किए मसीह के काम को जाहिर करती हैं हो गई, तो लोगों को भी अच्छी अच्छी चीज़ें मिलीं। तो जब खुदा अपनी इज़्ज़त और अपने जलाल का हक पाता है, तो वो यकीनन हमें अच्छी चीज़ों और बरक़ात से सैर करेगा। और तीसरा नतीजा ये था कि उन्होंने तरीहों का इस्तेमाल किया जो गवाही की बात करती हैं। जैसे खुदा हमें बता रहा है, तुम्हारी गवाही दुनिया में क्यों नहीं है, तुम्हारी रोशनी दुनिया में क्यों नहीं है, तुम दुनिया के लोगों को मेरे मुतल्लिक क्यों नहीं बता सकते, तुम दुनिया में मसीही खुशी में मसरूर क्यों नहीं होते। इसलिए कि खुदा को हमारे दिलों में अपनी जगह नहीं मिलती। अजीज नाजरीन, मैं अपने दिल की गहराइयों से ख्वाहिश करता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह को आप में मालिक, खुदावंद और निजात दहिंदा के तौर पर जगह मिल जाए, और आप सलीब पर मसीह के काम और उसकी कुर्बानी की बरकत से महजूज होंगे। आप इस मेहरबानी और इन बरकत को महसूस करेंगे, और फिर आप दूसरों को इसके बारे में बताएंगे। खुदा उनके फजल से अगली किस्त में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुदा आपको बरकत दे। खुदावंद के लिए जमीन पर घर बनाने का ख्याल दाऊद को कहां से आया? जब खुदा ने जाना कि दाऊद उसके लिए घर तामीर करने का इरादा रखता है, तो उसका रद्द अमल क्या था? क्या वो इससे मुत्तफिक था या उसने इसको तंबीह की? हम इस अहद के मुतल्लिक क्या जानते हैं जो खुदा ने दाऊद और उसके घराने से किया? बाइबल मुकद्दस में अहद क्या है? दाऊद ने खुद और उसकी कुर्बानियों से खुदावंद को कैसे खुश किया? दाऊद ने किस रूह से दुआ की? तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी